آج کے اس پروگرام میں چونکہ اس پروگرام کی نوعیت بالکل جداگانہ ہے، جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندر آباد کے ذمہ داران نے اپنی مشاورتی اجلاس میں یہ طے کیا کہ سابق کے ذمہ داران اور علماء اکرام کی تکریم کی جائے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی ہمیں ملتا ہے، لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يُوَقِّرْ كَبِيرَنَا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے بڑوں کی تکریم اور ان کی توقیر نہ کرے۔ تو جمعیت کی جانب سے اس نوعیت کا یہ پروگرام ہو رہا ہے، انشاءاللہ اور بھی بہت ساری شخصیات ہیں جن سے ہمارے احباب، ہمارے نوجوان واقف نہیں ہیں کہ انہوں نے جماعت کی کتنی خدمات انجام دی ہے، کتاب و سنت کی دعوت، اس کی نشر و اشاعت میں جو گراں قدر ان کی خدمات رہی ہیں اس سے بھی متعارف کروایا جائے۔ اس لیے آج کے اس پروگرام میں چھ حضرات کو انشاءاللہ جمعیت کی جانب سے تکریم کی جائے گی، تہنیت پیش کی جائے گی، شال پوشی کی جائے گی، ایک میمونٹو دیا جائے گا انشاءاللہ۔ اس کی ترتیب اس طرح رہے گی، فضیلت الشیخ صفی احمد مدنی حفظہ اللہ کی انشاءاللہ تکریم کریں گے اور تہنیت پیش کریں گے، فضیلت الشیخ ہارون ثناولی حفظہ اللہ ناظم عمومی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند، محمد عبدالرحمن فاروقی حفظہ اللہ، حافظ عبدالقیوم صاحب کے ہاتھوں انشاءاللہ تکریم کی جائے گی۔ میں خواہش کرتا ہوں جناب حافظ عبدالقیوم صاحب، سابق ناظم جمعیت اہل حدیث سے، کہ وہ جناب محترم عبدالرحمن فاروقی صاحب کو تہنیت پیش کریں اور شال پوشی کریں۔ جناب محترم سید نعیم الرحمان صاحب، سابق امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندر آباد کی تکریم فرمائیں گے، جناب محترم مولانا عبدالرحیم مکی صاحب، سابق امیر جمعیت اہل حدیث تلنگانہ۔ چوتھے نمبر پر فضیلت الشیخ عبدالرحمن ندوی حفظہ اللہ، جو فی الحال ہماری اس محفل میں شریک نہ ہو سکے طبیعت کی ناسازگی کی وجہ سے، تو ان کی نیابت میں انہی کے فرزند انجمن محترم مولانا عبدالرحیم خرم جامعی حفظہ اللہ کی تہنیت کریں گے، حافظ سید حسین مدنی حفظہ اللہ، ناظم اعلیٰ صوبہ جمعیت اہل حدیث تلنگانہ۔ پانچویں نمبر پر جناب محترم سید عبدالحکیم صاحب ام عثمانیہ، سابق امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد کی انشاءاللہ شال پوشی اور تہنیت کریں گے، شفیق عالم خان جامعی حفظہ اللہ، امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد۔ چھٹے نمبر پر انشاءاللہ جناب محمد نصیر احمد صاحب، والد محمد عثمان صاحب، سابق ناظم جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد کی شال پوشی کریں گے اور تہنیت پیش کریں گے، جناب سید عبدالغنی صاحب، نائب امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد۔ الحمدللہ جمعیت کی سابقہ شخصیات، ذمہ داران کی خدمت میں ہدیہ تہنیت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر چونکہ ہماری مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی عظیم شخصیت فضیلت الشیخ ہارون ثناولی حفظہ اللہ موجود ہے، آپ کی موجودگی میں انشاءاللہ صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کے اردو کیلنڈر کا آج اجرا عمل میں آ رہا ہے،